اس پروگرام کے اخراجات جو اسمیر منسٹریز کے دوست اور پارٹنرز ادا کرتے ہیں خیر فیاضی فطری چیز نہیں ہے مزید یہ کہ اگر ہم اسے اس طرح لیتے ہیں کہ ہمیں بائبل میں سے کلام کم سنایا جائے ٹھیک ہے یا پلپٹ پر سے دیے جانے والے پیغام میں روح القدس کی رہنمائی اور مسا نہ ہو تو یہ دنیا اور زیادہ خود غرض بنتی جائے گی یہی وجہ ہے کہ خدا کے خدام اور استاد ہوتے ہوئے ہمیں لوگوں کو وہ کچھ نہیں بتانا جو وہ سننا چاہتے ہیں بلکہ ہمیں ان کی ضرورت کے مطابق کلام پیش کرنے کی ضرورت ہے اور امید ہے کہ وہ بھی وہی چاہتے ہیں جو ان کی ضرورت ہے لیکن جو کچھ ہم انہیں دینا چاہتے ہیں چاہے وہ اس غذا کو نہیں لینا چاہتے پھر بھی انہیں وہ خوراک پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے اگر وہ رک کر سننا نہیں چاہتے تو پھر یہ میری ذمہ داری نہیں ہے ہماری ذمہ داری ہے کہ لوگوں سے محبت کرے اور ان سے بدل نہ ہوں ان کے لیے دعا کرے اور محبت کرتے ہوئے سچ بونے آمین سنیے پولوس رسول کے دور میں جب اس نے تیموتیس کو لکھا کلام مقدس میں دوسرا اس تین باپ کی دوسری آیت اگر ہم غور کریں تو ہمیں آخری دنوں میں دنیا کی حالات کے بارے میں پتہ چلتا ہے <laughs> کیونکہ آدمی خود غرض محبت کرنے والے زر دوست حقیقتاً صرف اپنی ذات سے حد سے زیادہ دولت کی خواہش رکھنے کی بنا پر انتہائی لالچی مغرور اور خودصر شیخی باز دوسروں کی حکارت کرنے والے ہوں گے وہ دوسروں کے خلاف باتیں کریں گے ماں باپ کے نافرمان ناشکر ناپاک اور دنیا دار لوگ ہوں گے جانتے ہیں آج کل ہونے والی کوئی بھی ایسی چیز مجھے نظر نہیں آتی جو رہ گئی ہو دیکھیں پریشان نہ ہو یہ کوئی بری خبر نہیں ہے یہ ایک دور ہے ایک وقت اور سال ہے جس میں زمین پر رہنے کے لیے خدا نے ہمیں چنا ہے دیکھیں یہ پرجوش ہے مسیح میں آپ ایک ایماندار ہیں آج آپ یہاں آئے ہیں ضرور آپ نے کام سے چھٹی لی ہوگی آج جمعے کی صبح ہے آپ یہاں خدا کا کلام سیکھنے آئے ہیں اور میں بھی یہی کرنے والی ہوں اور میں یہ ضرور کہوں گی دنیا کی حالت اس طرح کی ہے لیکن ضروری نہیں ہے اور نہ ہی یہ ہو سکتا ہے کہ ہماری حالت بھی ایسی ہی ہو لہذا فیاض دل ہونے کے لیے ہمیں ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کرنی ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ حقیقتاً بائبل میں ہمیں ایسے حوالہ جات ملتے ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ سخاوت کرنے کے لیے مستقل ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کرتے رہو دیکھیں اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتے اور گفتگو کرتے ہوئے صرف اور صرف اپنی مسائل کے بارے میں بات کرنے کی ضرورت نہیں ایسا کیوں نہیں کرتے کہ چند لوگ کھانا کھاتے ہوئے اس بارے میں بات کریں کہ کس طرح دوسرے کے لیے برکت کا باعث ہو سکتے ہیں yeah. یہ بہت ہی لطف ہوگا ایسا ہی ہے نا مسیحی ہوتے ہوئے ہمیں لازمن سیکھنا ہے کہ ہم صرف اپنے و اسباب کے بارے میں نہ سوچتے رہیں کیونکہ حقیقتاً سچ یہی ہے کہ ہمارا کچھ بھی نہیں ہے ہم صرف مختار ہیں اور ہمیں بائبل میں بہت سے ایسے زبردست واقعات اور حوالہ جات ملتے ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم مختار ہیں اور یہ کہ مالک حساب لینے کے لیے آ رہا ہے کہ جو کچھ وہ ہمیں دے کر گیا تھا اس سے ہم نے کیا کچھ کمایا ہے اور پھر وہ اس کے مطابق اجر بھی دے گا <laughs> آمین میں یقین رکھتی ہوں کہ روئے اور کیتھی کو بہت ہی زبردست نظر ملے گا کم و بیش تقریباً یہ لوگ صرف اور صرف میں خدمت کر رہے ہیں دنیا میں زیادہ تر لوگ میرا مطلب ہے آپ جانتے کہ سب لوگ یہ جانتے ہیں کہ میں کیا کر رہی ہوں میں زیادہ ٹیلی ویژن پر نظر آتی ہوں دنیا یہ نہیں جانتی کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں لیکن خدا جانتا ہے خدا جانتا ہے اور دیکھیں اگر خدا نے آپ کو کوئی خدمت دی ہے تو آپ کے لیے دنیا کا بہترین کام یہ ہے کہ صرف وہی خدمت کریں اور اسی کو کرتے جائیں کرتے جائیں اور اپنا کام کریں اور اسی میں قائم رہیں اس میں آگے بڑھیں آگے بڑھیں آگے بڑھیں آگے بڑھیں اور پھر آگے بڑھیں اور اپنی حفاظت کریں کہ کہیں کمزور اور خودغرض نہ بن جائیں کیونکہ خداون جلد آنے والا ہے اس سال میں اسی کے بارے میں زیادہ پیغام دوں گی مجھے امید ہے کہ جب بھی آپ ٹی وی پر چلائیں گے تو کہیں نہ کہیں آپ کو یہ سننے کو ملے گا کہ یسو جلد آنے والا ہے میرا خیال ہے کہ ہمیں تیار رہنے کی ضرورت ہے اور یہ بھی خیال ہے کہ ہمیں لوگوں کو تیار کرنے کی ضرورت ہے لہٰذا دیکھیں دنیا کی یہ حالت ہے لیکن ہماری یہ حالت نہیں ہے اس لیے کہ ہم کون ہیں ہم نور ہیں یہ بالکل سادہ سی بات ہے دنیا تاریخی سے بھری پڑی ہے ہم نور ہیں یسو yes, اس so, دنیا کا نور ہے اور ہم اس کی نمائندگی کرتے ہیں اس لیے ہمارا یہ کام ہے کہ ہمیں باہر جا کر چمکنا ہے ہمیں صرف یہ کرنا ہے کہ اپنے بلب سے گھر کو جھاڑے اور بلب کو روشن کریں اگر آپ کے بلب کی روشنی کی کمیاں زیادہ ہوتی ہے تو اسے خود سے دور کریں اور اپنے بلب کو بلند ترین سطح پر روشن کر دیں آمین میں اپنی زندگی میں مزید اپنے مزاج کی روشنی نہیں چاہتی اس بار میں جس ہوٹل میں ٹھہری وہاں کی روشنی میں آپ بمشکل ہی اپنے آپ کو دیکھ پاتے ہیں میرے میرے یوں جیسے سب کچھ زرد زرد ہے ہے میں زرد دکھائی دیتی ہوں میرے خدا مجھے روشنی پسند ہے. بعض اوقات جب میں باہر جا کر اس طرح کی کانفرنس کرتی ہوں تو میرا قیام ہوٹل میں ہوتا ہے میں جانتی ہوں کہ وہ کیوں ایسا کرتے وہ نہیں چاہتی کہ ان کا بل زیادہ آئے لیکن جب میں ہوٹل میں ہوتی ہوں تو میں خود کو دیکھنا چاہتی ہوں میرا مطلب ہے کہ ایمانداری کی بات ہے اگر وہاں سے نکلتے ہوئے میں خود کو نہ دیکھوں تو میری طبیعت بوجھل ہونا شروع ہو جاتی ہے ہمیں دنیا کو روشن کرنے کی ضرورت ہے اگر ہم باہر جا کر اپنی روشنی ان پر ظاہر کریں گے تو دنیا خود کو بوجھل محسوس نہیں کرے گی مجھے <تصفح> محسوس ہوا کہ ایک مرتبہ خداون نے مجھ پر یہ ظاہر کیا اور میں نے یوں محسوس کیا کہ اس نے کہا میرے لوگ ہر جگہ موجود ہیں وہ فیکٹریوں میں اور اسکولوں میں ہیں وہ کالجوں میں ہیں وہ حکومتی اداروں میں اور بازاروں میں سودا سلف لینے والی دکانوں میں ہیں ہم ہر جگہ پر ہیں لیکن یہ بات کوئی بھی نہیں جانتا ہم ہر جگہ پر موجود ہیں لیکن کوئی نہیں جانتا کیونکہ ہم چھپتے پھرتے ہیں ہمیں دوسروں پر اپنی روشنی ظاہر کرنے کی ضرورت ہے اور یہ کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آنا شروع کریں دوسروں کے بارے میں گپ شپ کرنے والوں کا حصہ نہ بنیں دوسروں کے درمیان اختلاف پیدا کرنے والوں کا حصہ نہ بنیں غیبت کرنے والوں کا حصہ نہ بنیں بابرکت ہونے کے باوجود ہر وقت بیٹھ کر شکایتیں ہی نہ کرتے رہیں <تصفح> میرے خدا میں اتنی پرجوش ہو کے کہیں اسٹیج سے چھلانگ نہ لگا دوں لازمان ہمیں یہ سیکھنا ہے کہ ہمیں صرف اپنے مالو ازباب کے بارے میں ہی نہیں سوچتے رہنا بلکہ ہمیں کھلے دل اور کھلے ہاتھ کے ساتھ زندگی بسر کرنی ہے میں صرف ظاہری نہیں بلکہ باطنی طور پر بھی خوبصورت انسان بننا چاہتی ہوں میں چاہتی ہوں کہ میرے پاس خوبصورت دل اور خوبصورت روح ہو اور جب میں لوگوں کے درمیان ہوں تو میں چاہتی ہوں کہ وہ محسوس کریں کہ میں نے ان کی زندگی میں کچھ شامل کیا ہے اب <laughs> بہت شکریہ آپ جانتے ہیں کہ نئی پیدائش حاصل نہ کرنے والوں کے لیے خودغرض ہونا عام سی بات ہے لہٰذا جن لوگوں نے ابھی تک توبہ نہیں کیا ہم انہیں کسی قسم کا الزام نہیں دے سکتے انہیں کسی بھی چیز کے اصول و ضوابط معلوم نہیں ہیں میرا مطلب ہے کہ وہ خودغرضی رہیں گے کیونکہ وہ صرف یہی جانتے ہیں لیکن بہت سے طریقوں میں ایک یہ ہے کہ ہم مثال دے کر انہیں سکھا سکتے ہیں میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میں نے ڈیو کی زندگی سے بہت کچھ سیکھا ہے میں نے اپنے گھر میں کوئی اچھی مثال نہیں دیکھی اور نہیں جانتی تھی کہ اتمنان کسے کہتے ہیں مجھے واقعی نہیں پتا تھا کہ ایک ایسا محسوس ہوتا ہے کیونکہ میرے اردگرد جو کچھ بھی تھا اس میں ہر وقت غصہ لڑائی جھگڑا مار پیٹ رہتا تھا اور میں نہیں جانتی تھی کہ اتمنان کیا چیز ہے اور ڈیو سے میری شادی ہوئی تو میں یہ سوچتی تھی تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہے میں ان سے لڑنا اور بحث کرنا چاہتی تھی میرے اندر یہی کچھ بھرا تھا اور میں نے اسی میں زندگی گزاری تھی بہرحال بہتر ہے کہ میں دوبارہ ان باتوں کی طرف نہ جاؤں <laughs> حقیقت یہ ہے کہ جیو بہت مستقل مزاج تھے سب بولے مستقل مزاج اب ہم تھوڑی دیر رک کر اس پر بات کریں گے اگر باہر نکل کر آپ کو دنیا میں گواہی دینا پڑے تو آپ کو مستقل مزاج ہونا پڑے گا آپ کو ہر روز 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 ہر روز, ہر روز, ہر روز اس طرح رہنا پڑے گا سب سے بہترین تعریفی جملہ جو آپ کسی بھی شخص سے کہہ سکتے ہیں وہ یہ ہے, یہ یہ ہے ہے آدمی آدمی بہت عظیم آدمی ہے اور جب بھی آپ ان سے ملے, یہ ہمیشہ ہی ایسے ہوتے ہیں <تصفح> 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 ویسے کیا میں آپ کو کچھ بتا سکتی ہوں جب تک آپ کسی کو ہر طرح کے حالات میں نہ دیکھ لیں اس وقت تک آپ اس کے بارے میں صحیح طور پر نہیں جان سکتے اس لیے ضروری نہیں کہ جس سے آپ شادی کرنے والے ہیں اس کے بارے میں آپ صرف بارہ ملاقاتوں میں جان جائیں اتنی ملاقاتیں ضرور ہونی چاہیے جو آپ <laughs> کو اس شخص کے ساتھ تھوڑی بہت آگ میں سے گزرنے میں مدد دے سکیں آپ کو دیو اور میں نے ایسا نہیں کیا میری اور ان کی پانچ ملاقاتیں شاید تین نہیں نہیں پانچ ملاقاتیں ہوئی اور پھر ہماری شادی ہوگی لیکن میری صورت حال میں کہ میرے ساتھ بہت سے مسائل تھے لہذا خدا کو جلدی کرنا پڑی ایسا نہ ہو کہ دیو مجھ سے شادی ہی نہ کرتے حقیقتا ہماری صورتحال میں خدا کی مرضی تھی میرا مطلب ہے کہ در حقیقت یہ خدا کی طرف سے شہانہ انتظام تھا آپ جانتے ہیں ایسا عظیم مرد آسانی سے نہیں ملتا جو مجھ جیسی عورت سے شادی کرے اور پھر اپنی زندگی کے ہر لمحے میں خوش رہنے کے لیے مجھے وہ کرنے کی اجازت دے جو میں کر رہی ہوں ڈیو بہت اچھے ہیں اور مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ وہ اور بہتر ہوتے جا رہے ہیں میرا مطلب ہے بہنوں ڈیو برتن بھی دھوتے ہیں وہ کپڑے بھی دھوتے ہیں میرے کپڑے بھی اس طریق کر دیتے ہیں اگر مجھے ضرورت ہو تو تو وہ گھر کے اور کام بھی کرتے ہیں اور وہ بہت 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 زیادہ گولف کھیلتے ہیں وہ بیس بال باسکٹ بال ٹینس گولف اور میں نہیں جانتی کہ دوسرا کون کون سے کھیل دیکھتے ہیں وہ فٹ بال باؤلنگ میرا مطلب ہے کہ سب کچھ دیکھتے ہیں بال دیکھتے ہی وہ کھیلنا شروع ہو جاتے ہیں اور آپ جانتے ہیں شادی کے بعد بیس سے پچیس سال تک تو میں بڑھ بڑھاتی ہی رہتی تھی آپ نے برطن نہیں دھوئے اس نے کپڑے نہیں دھوئے دیکھیں جو کام آپ کسی سے کروانا چاہتے ہیں وہ کرنے کے لیے صرف سر ہلا کر کسی کو مجبور نہیں کر سکتے ٹھیک <astonishment> ہے اب آگے بڑھتے ہیں جیو کی کہانی کے لیے مزید وقت نہیں ہے اس دنیا میں باہر نکل کر ہمیں مثال بننے کی ضرورت ہے آئیں کچھ دیر کے لیے لالچ کی بدصورتی اور کنجوسی کے بارے میں بات کرتے ہیں आ... یہ بالکل بھی خوبصورت نہیں ہے یقیناً یہ دونوں ہی خوبصورت دکھائی نہیں دیتی اب دیکھتے ہیں مثال اٹھائیس کی پچیس جس کے دل میں لالچ ہے وہ جھگڑا برپا کرتا ہے لیکن جس کا توکل خداون پر ہے وہ با برکت اور فربا کیا جائے گا لالچی شخص کبھی بھی اطمینان میں نہیں رہتا اور نہ ہی کبھی اسے تسلی حاصل ہوتی ہے لوکا بارہ پندرہ بیان کرتی ہے خبردار اپنے آپ کو ہر طرح کے لالچ سے بچائے رکھو یعنی دولت کے حصول کی بے جا خواہش اور زیادہ سے زیادہ حاصل کرنے کی خواہش سے کیونکہ کسی کی زندگی اس کے مال کی کثرت پر جو اس کی ضروریات سے زیادہ ہو پر موقوف نہیں لالچ پر قابو پانے کے مختلف طریقوں میں سے ایک یہ ہے کہ ہم انتہائی حد تک فیاض دل بن جائیں یہ اس قدر ضروری ہے کہ پولوس نے کرنتس کی کلیسیا کو بھی اس کے بارے میں بتایا کہ لالچی اور مفاد پرست لوگوں کے ساتھ کسی بھی قسم کا تعلق نہ رکھو <laughs> <laughs> وہ کہتا ہے کہ ایسے لوگوں کے ساتھ زیادہ وقت نہ گزارو جانتے ہیں کیوں کیونکہ اس طرح دوسرے لوگ ہم سے دور ہو جائیں گے پہلا کرنتی 5 پانچ کی نو سے گیارہ میں نے اپنے پچھلے خط میں تم کو لکھا تھا کہ حرام کاروں سے صحبت نہ رکھو یعنی قریبی تعلق نہ رکھو آپ تمام کنجوس لوگوں سے پیچھا نہیں چھوڑا سکتے لیکن آپ جانتے ہیں کہ آپ کو انہیں اپنا بہترین دوست نہیں بنانا حرام کاروں نہ خالص لوگوں سے محبت نہ رکھیں یہ تو نہیں کہ بالکل دنیا کے حرام کاروں یا لالچیوں اپنی گرفت میں لینے والوں سے یا دھوکہ دینے والے چوروں سے اور بدھ پروسوں سے ملنا ہی نہیں کیونکہ اس صورت میں تو تم کو دنیا اور انسانی معاشرے ہی سے نکل جانا پڑتا میرا خیال ہے کہ پالوس کو پاک مکاشوہ ملا پہلا تین کی آٹھ آیت اور تیتس ایک کی ساتویں آیت میں پالوس کہتا ہے کہ لازمی ہے کہ کلیسیائی انتظام چلانے والے لالچی نہ ہوں خیر ہم دیکھتے ہیں کہ خدمت میں کسی کو برکت ملتی ہے تو وہ پیسے کا غلط استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں وہ پیسہ جو کلام کی منادی کے لیے ان کے ہاتھوں میں دیا جاتا ہے وہ کسی اور جگہ استعمال ہوتا ہے خدمت میں اس طرح کی مثالوں کی وجہ سے دنیا کا رویہ خدمت اور مسیح کے بدن کو اس طرح نقصان پہنچاتے ہیں کہ دنیا کا خدا کے لوگوں کے بارے میں رویہ تبدیل ہو جاتا ہے اس لیے یہ بہت ہی اہم ہے کہ کلیسیائی انتظام میں با کردار اور جواب دہی کے لیے تیار خواتین اور مرد شامل کیے جائیں جن کی جواب دہی بھی ہوتی ہے جب لوگ جواب دے نہیں ہوتے تو میں نہیں جانتی کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ اگر ان کی زندگی میں جوابدہی نہیں ہے تو ان میں درست راہ پر قائم رہنے کی صلاحیت نہیں پائی جاتی اگر کسی بھی مقامی کلیسیا کا حصہ بننے کی ان کے پاس کوئی وجہ نہیں تو یہ وجہ ہونی چاہیے کہ اگر کسی وجہ سے چھ مہینے تک چرچ نہ جا سکے تو کسی نے آپ کی کمی محسوس کی ہو اور پھر یہ جاننے کے لیے کہ وہ آپ کی تلاش میں آپ کے پیچھے آئے کہ کہیں آپ درست راہ سے بھٹک تو نہیں گئے اس کلیسیا میں جائے جہاں لوگ آپ کی فکر کرتے ہیں ایسی کلیسیا میں نہ جائیں جہاں اگر نو مہینے تک بھی آپ نہ جائیں تو کوئی آپ سے یہ بھی نہیں پوچھے گا کہ آپ زندہ ہیں یا مر گئے <تصفح> کیونکہ چر چرچ جانے کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اتوار کو گھڑی کے این مطابق آسمان پر اپنی حاضری لگوانے چرچ جائیں آپ لوگوں کے سامنے جواب دیں خدمت یا کسی اور کلسیائی کام میں حصہ ڈالنے کی مختلف وجوہات میں سے ایک اچھی وجہ یہ ہے کہ کہیں تو نظر آئیں میں نہیں جانتی کہ آپ نے اس بات پر غور کیا ہے یا نہیں لیکن میں کبھی بھی اپنی عبادتوں میں غیر حاضر نہیں رہی <laughs> گزشتہ چالیس سالوں میں صرف دو مرتبہ ایسا ہوا کہ میں نہیں جا سکی اور میں نے منادی کے لیے اپنی جگہ کسی اور کو بھیجا اور دونوں ہی دفعہ میں بہت بیمار تھی کہ میرے لیے ہلنا بھی محال تھا میں اٹھ کر یہ نہیں کہنا چاہتی تھی کیا میں آج جانا چاہتی ہوں یا کیا آج میں نہیں جانا چاہتی میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں کہ میں آپ کے سامنے جواب دے ہوں ہماری منسٹری کا ایک انتظامی بورڈ ہے اگر میری منادی میں کوئی کمی رہ جائے تو اسی لمحے میرے شوہر عجیب سا چہرہ بنا کر میرے سامنے آتے ہیں اور اسی طرح میرے چاروں بچوں میں سے بھی کوئی میرے پاس آتا ہے میرا بیٹا کبھی کبھی مجھے کہتا ہے آپ کچھ مغرور دکھائی دے رہی ہیں میرا خیال ہے کہ پچھلے ہفتے آپ نے حلیمہ پر پیغام دیا تھا ہمیں جواب دہی کی ضرورت ہے اپنے ارد گرد صرف ہاں ہاں کرنے والے لوگوں کو نہ رکھیں اور آپ ہی ان کو وہ بتائیں جو وہ سننا چاہتے ہیں پڑھنا وہ اپنی زندگیوں سے آپ کو نکال دیں گے تعلقات ایسے نہیں ہوتے آمین خود غرص شخص ہمیشہ تنگ دل ہوتا ہے میرے پسندیدہ حوالہ جات میں سے ایک مرکز آٹھ کی چوتیس آیت ہے پھر یسو نے بھیڑ کو اپنے شاگردوں سمیت پاس بلا کر ان سے کہا اگر کوئی میرے پیچھے آنے کی خواہش رکھتا ہو تو اپنی خودی سے انکار کرے یعنی اپنے آپ کو بھول جائے اپنی پرواہ کیے بغیر آئے اپنے آپ کو خود سے لا تعلق کر لے اور اپنے مفاد اور فائدے کی چیزوں کو چھوڑ دے اور اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے

اگر آپ اپنی زندگی اپنا خیال رکھتے ہوئے گزارنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کو بالکل بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ خدا آپ کے لیے کیا کر سکتا ہے اگر آپ کے لیے ایک بڑی ریٹائرمنٹ پارٹی منعقد ہوتی ہے تو اپنی فکر سے بھی ریٹائر ہو جائیں اور اپنے آپ کو اس کے ہاتھ میں دے دیں اور جہاں کہیں بھی جائیں اپنی زندگی میں دوسروں کے لیے باعث سے برکت ہو جوش میں آئے اور میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتی ہوں کہ ایمان کا قدم بڑھائیں اور کہیں اے خداون میں نے اپنی خدمت کرنا اور ہر وقت پریشان ہونا چھوڑ دیا ہے جو کچھ مجھے چاہیے وہ اس طرح نہیں ملتا اگر تو میرا خیال نہیں رکھ سکتا تو پھر کون میرا خیال رکھے گا اگر آپ تھوڑے مذہبی ہیں تو ہو سکتا ہے کہ یہ بات آپ کو نامعقول معلوم ہو اور آپ جانتے ہیں لیکن میں پھر بھی کہنا چاہوں گی پھر میں نے خدا سے کہا اے خدا اگر میں مکمل طور پر تیری ہو جاؤں اور جو میں کر رہی ہوں زندگی بھر یہی کرتی رہوں تو پھر میں عورت ہی رہنا چاہوں گی اور تو میری فکر کرتا رہے خداوند میں مسرور رہے اور وہ تیرے دل کی چھپی ہوئی مرادوں اور خواہشات کو پورا کرے گا خدا کے پیچھے چلیں تو چیزیں آپ کا پیچھا کریں گی فیاضی کے ذریعے سے آپ اپنی زندگی میں بہت سے اچھی چیزیں حاصل کر سکتے ہیں واو تمام حوالہ جات زبردست ہیں عامال دس باقی ایک سے چار آئے کیسریا میں کرنیلیس نام ایک شخص رہتا تھا وہ اس پلٹن کا صوبے دار یعنی کپتان تھا جو اطالانی یعنی کہلاتی ہے اگلی آیت میں یوں لکھا ہے وہ دیندار تھا اور خدا کی تعظیم کرتا تھا اور اپنے سارے گھرانے سمیت خدا سے ڈرتا تھا ذرا غور کریں اور وہ سب یہودیوں کو بہت خیرات دیتا تھا اور ہر وقت خدا سے دعا کرتا تھا اس طرح یہ شخص دعا گو اور خیرات دینے والا تھا اور سے سنیے جب آپ دعا گو اور دینے والے بننا سیکھتے ہیں تو ابلیس بھی رستے سے ہٹ جاتا ہے دعا گو اور دینے والے بنی میں بالکل سادہ سی بات بتاتی ہوں آئیں دیکھیں گزشتہ ہفتے ہم نے کسی کی مدد کرنے کے لیے کیا, کیا؟ ذرا سوچی آخری بار میں نے کب کسی کے لیے کوئی کام کیا کیا میں نے کبھی کسی کے لیے کوئی کام کیا جب خدا میری زندگی دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے خوبصورت اور نہایت ہی خوبصورت آمین کیا آپ جانتے ہیں میں چاہتی ہوں کہ ہر اس شخص پر جو خود کو مسیحی کہتا ہے خدا ہم پر فخر کرے میں چاہتی ہوں کہ خدا ہم سب پر فخر کرے آمین اب وقت ہے کہ ہم اپنے بارے میں فکر کرنا چھوڑیں اور خود کو خود غرضی سے محفوظ رکھیں آئیں آج خدا سے کہیں کہ وہ آپ پر ظاہر کرے کہ آج آپ کس طرح سے کسی دوسرے کے لیے برکت کا باعث ہو سکتے ہیں اس طرح آپ کی توجہ اپنے آپ سے ہٹ کر باعث برکت ہونے پر مرکوز ہو جائے گی